बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुमना मलिक और आप हैं सकत मेरे चैनल पे। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और सलामत होंगे। तो नॉवल है तश्तज़वाम, जिसकी आज नई किस्त के साथ आई हूँ, किस्त नंबर 28। और एपिसोड स्टार्ट करने से पहले ये जो स्क्रीन पे आपको शो हो रहा है कि एपिसोड को आखिर तक बगैर स्किप के पढ़िएगा। कि जैसे कि कुछ रीडर्स करते हैं कि दरमियान से स्किप कर देते हैं, कोई सीन इम्पोर्टेंट होता है जो नॉवल के लिए मतलब आप लोगों की समझ के लिए ज़रूरी होता है, तो वो आप लोग स्किप कर देते हैं। फिर बाद में वो फिर मेरा मेरा हेडेक बन जाता है कि आप लोग कमेंट में पूछते हैं ये यहाँ पे हुआ, आपने स्टोरी में ये कैसे एंटर कर दिया, फलां फलां। तो मैं इसलिए कहती हूँ कि आप लोग नॉवल को बगैर स्किप किए पढ़िएगा, क्योंकि मैं कोई फालतू सीन नहीं ऐड करती। जो इम्पोर्टेंट होते हैं, जिनकी ज़रूरत मुझे लगता है कि है, मैं वही ऐड करती होती हूँ। और आज की एपिसोड में ज़्यादातर रीडर्स के लिए एक सरप्राइज़ है, लास्ट तक है। आई थिंक आप लोगों ने वो क्या उसे कहते हैं, टाइटल पढ़ लिया होगा, तो अंदाज़ा हो गया होगा कि क्या चीज़ है। तो उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी एपिसोड, और एपिसोड पढ़ के अपना रिव्यू दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अच्छा सा कमेंट कर दें। तो बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ, बिस्मिल्लाह करते हैं। तश्तज़वाम अस्कलम मुमना मलिक, किस्त नंबर 28। हसनैन शाह ने दोपहर को माँ के कमरे में कदम रखा था। आसफा बेगम अपनी अलमारी से कपड़ों की छांटी में मसरूफ नजर आईं। वो दरवाजा बंद करके दबे कदमों अंदर चला आया। जब उसकी आहट पे वो पलटे बिना बोलने लगी। फुर्सत मिल गई माँ के कमरे में आने की, माँ से बात करने की। उन्होंने ताना दे डाला, जो कि जायज भी था, क्योंकि हसनैन शाह का मुंह सारा दिन हवेली से बाहर रहता था। माँ के लिए तो जैसे उसके पास वक़्त ही नहीं। अम्मा जान, सरदार साईं के कामों में मसरूफ होता हूँ तो मेरी कोशिश रहती है फरागत कम मिले और हवेली सिर्फ रात को आना हो। वो बताते हुए सोफे पर जगह बना के बैठ गया। उन्होंने रुक कर उसे देखा। ऐसा क्यों करते हो, वजह क्या है? माँ के सवाल पर वो गहरी सांस भर के रह गया। कोई नई बात हो तो बताऊं भी, इसलिए जाने दें। और जरा पास बैठे, एक जरूरी बात करने आया हूँ। फिर डेरे पर जाना है, सरदार साईं शहर गए हुए हैं, तो वहां का आज मैंने देखना है। उसके कहने पर आसफा बेगम काम छोड़कर बेटे के पास आ गई तो उसने बात आगे बढ़ाई। अम्मा जान, जो बात आपसे करने लगा हूँ, तहम्मुल मिजाजी से पूरी सुन लीजिएगा। उसने असल बात से पहले ये कहना जरूरी जाना कि वाकिफ था उसकी माँ भड़कने में देर ना लगाएगी। हसनैन, अब तुम मुझे डरा रहे हो। वो उसके यूं कहने पर वाकई घबराई थी। प्यारी अम्मा जान, डरा मत करें, आपको छोड़ के कहीं नहीं जाता। दरअसल अभी जो मुद्दा है वो मेरे और नरमीन के मुतालिक है। आपसे एक मर्तबा पहले भी मैंने ये बात की थी, लेकिन आपने ये कहकर मुझे टाल दिया कि छोटी मामानी का कहना है नरमीन के लिए सरदार साईं ने हाँ की हुई है, तो मेरा चांस नहीं। उसने आखिर में सवालिया तासुर से माँ को देख तस्दीक चाही। हाँ, यही बोला था भाभी ने। आसफा बेगम ने अपने अल्फाज पे जोर दिया। झूठ कहा था उन्होंने आपसे। हकीकत तो ये है कि सरदार साईं से कभी नरमीन के लिए बात की ही नहीं गई। और क्या आपने नहीं देखा कि सरदार और सरदारनी के साथ, सरदार अपनी सरदारनी के साथ मुतमईन है। उन दोनों के दरमियान किसी किस्म की नाचाकी नहीं, बिल्कुल नॉर्मल कपल की तरह लगते हैं। उसने संजीदगी से देखते कहा। बात में दम था। आसफा बेगम का ध्यान कर रात पर चला गया, जब वो नॉर्मल शादीशुदा जोड़े की तरह बल्कि बढ़ चढ़कर एक दूजे के खाने पीने का ख्याल करते नजर आए थे।
शायद तुम सही कह रहे हो, लेकिन भाभी ने झूठ क्यों कहा? सच कहकर बेशक मना कर देती। उन्हें गुस्सा आ गया। झूठ इसलिए बोला कि नरमीन की शादी मुझसे ना हो। आप जानती तो हैं, उनकी नज़र में हसनैन शाह एक निकम्मा, नानकों के पैसे पर पलने वाला इंसान है। तो भला क्यों अपनी इकलौती बेटी को मुझसे बांधने का सोचें? वो खुद वो खुद पर हंसी उड़ाता बोला। अरे मेरा बेटा हरगिज निकम्मा नहीं है। तुम कितनी मेहनत करते हो सबको नजर आता है। भाभी की आदत है बकवास छांटने की, तुम दिल पे मत लिया करो मेरी जान। वो बेटे के चेहरे पर हाथ फेरते उसे बहला रही थी। अम्मा जान, आपका बोला दुरुस्त है कि मैं मेहनत करता हूँ, लेकिन ये भी तो सच है कि ये हवेली मेरा ननिहाल है। बचपन से जवानी तक इनका दिया खाया, ताने तो पड़ेंगे ना। उसने हर बार वाली ही कही, लेकिन उसके अल्फाज ने आसफा बेगम को करब पहुंचाया। ये सब तुम्हारे बाप की कम हिम्मती का नतीजा है, उन्होंने नफरत से कहा। अम्मा जान प्लीज उस आदमी का नाम मत लें, हसनैन शाह ने टोक दिया। क्यों ना लो, जब तुम्हारे चचा साथ तायाजाद सब के सब ऐश की जिंदगी गुजारते हैं तो तुम क्यों नहीं? तुम भी शाह खानदान का खून हो, लेकिन तुम्हारी परवाह किसी को नहीं। तुम्हें यहाँ आए रोज ताने दिए जाते हैं, मैं कुछ बोलूं तो मुझे अलहदा सुनने को मिलते हैं। सारा कसूर तुम्हारे बाप का है, जिसमें इतनी मर्दानगी ना थी कि बीवी बच्चे के लिए आवाज उठाता। हमें सालों गुजर गए यहाँ आए, वो आदमी एक बार ना लेने आया। आसफा बेगम के लहजे में तकलीफ का समंदर था। वो रो नहीं रही थी क्योंकि मजबूत थी, पर अंदर के जख्म कभी कभार इस कदर अजियत पहुंचाते कि यूं फट पड़ना मजबूरी बन जाती। आप कौन सी बात कहाँ ले जा रही हैं? हम वही बात करते हैं जो अहम है। गैर अहम लोगों पर अपनी एनर्जी जाया नहीं करनी चाहिए। हसनैन शाह ने माँ को सीने से लगाए सर को थपकी देकर नरमी से कहा। अपनी माँ की कैफियत वो बिना जाहिर हुए समझ सकता था। तुम क्या चाहते हो अब दोबारा भाभी से बात करूं ताकि वो मेरी इज्जत उतार के रख दे? संभलने के बाद संभलने के बाद सर्द महर अंदाज में पूछा गया तो उसने सर हाँ में हिलाया। मेरी खातिर दोबारा पूछे, अगर अब भी मना करेंगी तो अगली बार सरदार साईं से मैं खुद बात करूंगा। देखिए अम्मा जान, मीनू साईं मेरी मोहब्बत है, उसके अलावा किसी लड़के से शादी नहीं करना चाहता। प्लीज अम्मा जान। उसने उनके हाथ थामकर इल्तिजा की थी। हसनैन, तुम समझ कर भी नादान क्यों बन रहे हो? जुलेखा भाभी अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में मर के भी ना देंगी। मैं तुम्हारे लिए नरमीन से अच्छी और खूबसूरत लड़की ढूंढ कर लाऊंगी। इस मोहब्बत के किस्से को यहीं खत्म कर दो, इससे कबल हम यहाँ से भी निकाले जाएं। उन्होंने समझाने की कोशिश की, पर वो बिगड़ कर बोला। ऐसा नहीं होगा, अगर हो भी गया तो आपके बेटे के बाजू इतना दम रखते हैं कि आपको रहने के लिए महफूज छत दे सकूं। ये वाला एतराज भूल जाएं और मेरी खातिर दोबारा बात करके देखें। वो अब जिद्दी हो रहा था। वैसे भी कल रात के बाद अटल फैसला ले चुका था नरमीन को हासिल करने का। ठीक है, करूंगी, सिर्फ अपने बेटे के लिए। और अगर इनकार हो गया तो तुम मेरी बात मानोगे, जिससे चाहूं तुम्हारी शादी करने का हक दोगे। वादा करो। आसफा बेगम ने उसके सामने अपनी हथेली फैलाई तो उस हसनैन शाह ने सर हिलाकर वादा किया। जानता था इनकार ही होना है, पर जब खुद सरदार साईं से बात करेगा तो फैसला उसके हक में होगा, इसलिए मुतमईन था। अलबेला ने दिलदार खानजादा के जाते ही सारा कमरा ऊपर नीचे कर डाला।
اپنا موبائل تلاش کرنے میں۔ جو نہ ملا تو تھک ہار کے نیچے چلی آئی۔ ہال میں زلیخا بیگم کے ساتھ 3 ملازمہ موجود تھی۔ نرمین بھی وہیں بیٹھی کوئی کتاب پڑھ رہی تھی۔ البیلا نے جب وہاں قدم رکھا تو سب نے ایسے دیکھا جیسے وہ عجوبہ ہو۔ کیا ہوا؟ آپ سب مجھے اس طرح کیوں دیکھ رہی ہیں؟ اس سے پوچھ کر خود بھی خود پر نظر ڈالی کہ کپڑوں میں نقص تو نہیں۔ وہ اس لیے سردارنی صاحبہ آپ نے کمرے سے قدم باہر نکالے، شاید ہمیں اپنے لائق نہیں سمجھتی آپ جناب۔ زلیخا بیگم کا میٹھا طنز حاضر تھا۔ البیلا نے آنکھوں کو چھوٹی کر کے دیکھا، یہ اس عورت نے اسے سردار نے کس لہجے سے کہا بھلا؟ خانم آپ ادھر آ جائیں میرے ساتھ۔ تبھی نرمین نے مداخلت کی جس کا مقصد تھا ان کے درمیان منہ ماری نہ ہو جائے۔ گزشتہ قصہ بھی جونگا تو تھا۔ البیلا اس کے بلانے پر چپ چاپ بیٹھ گئی۔ نرمین یہ تمہاری والدہ ماجدہ کی بازو پہ اتنی موٹی پٹی کیوں ہے؟ پرسوں تک تو ذرا سی موچھ آئی ہے سنا تھا۔ البیلا نے تجسس میں مبتلا ہو کر اس سے آہستہ آواز میں پوچھا۔ اللہ بہتر جانے، میں خود پریشان ہوں، اماں سے پوچھا بھی مگر ڈانٹ پلا دی۔ نرمین نے بیچارگی سے بتایا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، یہ کوئی نیا ڈرامہ ہے، قسط آئے گی تو دیکھ لینا۔ تم میرے ایک سوال کا جواب دو، یہ جو 3 ملازمہ یہاں موجود ہیں ان کا کام تمہاری اماں کی خدمت کرنا ہے کیا؟ البیرا نے کسی سوچ کے تحت پوچھ لیا۔ مطلب میں سمجھی نہیں۔ نرمین کو اس کے سوال کی سمجھ نہیں لگی تھی۔ مطلب یہ لوگ خاص اسی کام کی تنخواہ لیتی ہیں کیا؟ اس نے آسان الفاظ میں دریافت کیا۔ نہیں تو یہ تینوں الگ الگ کاموں پہ مختص ہیں۔ 2 صفائی والی ہیں اور تیسری جو نیچے بیٹھی ہے وہ کچن میں ہیڈ ہے، یعنی عورت ملازمین کی نگرانی کرتی ہے۔ نرمین نے کتاب کا صفحہ پلٹتے ہوئے تفصیل میں بتایا۔ تو کیا اس والے کام کی الگ سے اجرت ملتی ہے ان کو؟ البیلا نے تینوں خواتین کی جانب دیکھا جو زلیخا بیگم کی خدمت میں مصروف تھیں۔ نگران ملازمہ نیچے بیٹھی زلیخا بیگم کے پاؤں گرم پانی میں ڈبو کر ہاتھ سے مل رہی تھی، باقی 2 میں سے ایک سر دبا رہی تھی تو تیسرے نمبر والی ہاتھوں میں مساج دے رہی تھی۔ یہ پورا کا پورا سپا کا منظر تھا۔ خانہ میں ان کی تنخواہ سردار سائیں کے کھاتے میں فکس ہے، اضافی کام اماں سائیں لیتی ہیں۔ وہ کتاب میں مصروف جواب دے رہی تھی۔ کیا یہ سردار جی کے علم میں ہے؟ البیلا نے مزید کوریدا، جبکہ نرمین نے نفی میں سر ہلا کر کندھے اچکا دیے۔ ان کو پتا ہوتا تو آپ کے سامنے یہ منظر نہ ہوتا۔ یہ عورتیں مجبور ہیں اماں سائی کا کہا ماننے پر، اگر نہیں کریں گی تو نکال دی جائیں گی۔ نرمین نہیں جانتی تھی کس سے کیا کہے جا رہی ہے۔ سردار کو نہیں تھا علم تو کیا ہوا، آج اس نے سردارنی کو نا سمجھی میں بتا ڈالا، جس کا انجام کیا ہوگا ابھی دیکھنے کو ملے گا۔ بات سنیں آپ تینوں، کیا نام ہے آپ کے؟ البیلا کا رخ اب دوسری طرف ہوا تھا۔ نرمین نے چونک کر کتاب سے سر اٹھا کر دیکھا۔ تمہیں کیا کرنا ہے ان کے نام جان کر؟ زلیخا بیگم کے انداز سے ناگواری ظاہر ہونے لگی۔ ابھی پتہ چل جاتا ہے زلیخا خانم۔ آپ تینوں یہ کام چھوڑ کر کھڑی ہوں ذرا۔ وہ خود بھی اٹھ کر ٹیبل کے پاس آئی اور انہیں بھی کھڑا کر لیا۔ نرمین نے بھی ناسمجھی سے اس کے انداز دیکھے۔ آپ 3 کے علاوہ اور کتنے ملازم ہیں جو اپنے اصل کام سے ہٹ کر کام کرتے ہیں؟ البیلا اب سینے پہ بازو باندھ کر سنجیدہ انداز میں سوال کر رہی تھی۔
سردار نے جو حویلی کے اندر عورتیں ہیں بس وہی، ہم اضافی کام اپنی خوشی سے کرتے ہیں جی۔ ملازمہ صحیح جواب کے ساتھ صفائی بھی دینے لگی، کیونکہ ایک سردارنی سے جھوٹ بول نہیں سکتے اور دوسری جانب زلیخا بیگم کا ڈر کہ کام سے نہ نکال دے۔ کیوں کرتی ہیں آپ لوگ اضافی کام؟ کیا بہت شوق ہے بنا اجرت اپنا آپ لٹانے کا؟ اگر ہاں تو بقایا کاموں کی اجرت بنا لیا کریں۔ وہ سختی سے ڈانٹ کر بولی۔ سنبھل کر بات کر لڑکی، یہ لوگ میری رکھی ہوئی ہیں، تم ان پہ حکم چلانے والی کوئی نہیں ہوتی۔ زلیخا بیگم نے وہیں بیٹھے نخوت سے کہا۔ آپ کے سردار کے سردارنی ہوں، جو ان کے اختیارات ہیں وہی میرے بھی ہیں۔ زلیخا خانم، بیچ میں بولنے کی گستاخی ایک مرتبہ معاف کر سکتی ہوں، اگلی بار سردار تک بات جائے گی کہ آپ نے ان کی سردارنی کی توہین کی ہے۔ البیرہ نے اپنا استحقاق جتا کر آگ لگا چھوڑی کہ زلیخا بیگم ضبط سے مٹھی بند کر گئی۔ اور آپ تینوں مجھے ابھی بتائیں کہ یہاں جو کام آپ کے سر ہیں، جن کی اجرت بھی ملتی ہے، آئندہ وہی کرنا چاہیں گی یا اضافی کاموں سمیت بنا اجرت کریں گی؟ مرضی آپ کی خوشی پر انحصار کرتی ہے، فیصلہ کر کے ابھی بتائیں تاکہ سردار جی کے کھاتے سے آپ لوگوں کے نام کاٹ سکوں۔ البیلا ان تینوں خواتین کی جانب دیکھتی بنا رائت بے لچک بولی۔ خانم، اب کیا کرنا چاہتی ہیں؟ نرمین اٹھ کر اس کے قریب آئی کہ معاملہ گرم ہونے سے قبل روکنا ضروری تھا۔ نرمین 2 منٹ کے لیے چپ رہو۔ آپ بتائیں نا کیا کرنا چاہتی ہیں، یا میں اپنا فیصلہ سناؤں؟ اس کا یہ انداز ٹھوس تھا۔ زلیخا بیگم کی گھوریاں بھی کوئی اثر نہ کر رہی تھی، وہ تینوں بھی برا پھنسی تھی۔ ایسی صورتحال میں ضرورت مند کیا کرے؟ دونوں طرف مالک ہو تو کس کی سن کر کس کو رد کیا جائے؟ سردارنی، ہم ضرورت مند ہیں، اپنا اور بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے حلال کی روزی کمانے نکلی ہیں، ہمارے اوپر یہ ظلم نہ کریں۔ انہوں نے روتے ہوئے ہاتھ جوڑ لیے۔ تو میں نے کب آپ کی روزی آپ سے چھینی ہے؟ آپ لوگ انسان ہیں، ہم حلال کمانے والا حقیر نہیں ہوتا۔ آپ کو یہ پہلے خود سمجھنا ہوگا، پھر کسی اور سے اپنی عزت کی توقع کرنی چاہیے۔ خیر چھوڑے، آپ کی شکل بتا رہی ہے کہ کس ڈر سے آپ فیصلہ نہیں کر پا رہی۔ تو اب سے میرا فیصلہ ہے کہ آپ اور باقی ملازمین وہی کام کریں گے جس کی تنخواہ ملتی ہے۔ کسی نے اضافی کام میں ہاتھ ڈالا تو وہ مکمل چھٹی کرے۔ اس نے حتمی طور پہ اعلان کیا اور پھر راستہ چھوڑ کے انہوں کو جانے کا اشارہ دیا۔ وہ تیز قدموں سے نکل گئیں۔ البیلا سر جھٹک کر واپس اپنی جگہ پہ آ گئی۔ لڑکی، تم نے اچھا نہیں کیا، سردار کو بتاؤں گی میں۔ تماشا ابھی ختم نہیں ہوا، زلیخا بیگم باقی تھی۔ ڈرانے والے انداز پر وہ ہنس پڑی۔ شوق سے چچی ساس تھی، شوق سے۔ اس کی طرف سے لاپرواہی ظاہر کی گئی۔ تمہیں شرم نہیں آتی بڑوں کے آگے بولنے کی؟ ذرا تمیز تو تم میں ہو، بد لحاظ بد زبان لڑکی۔ البیلا کے انداز و اطوار پر جل کر کہا گیا۔ جو جیسا ہوتا ہے اسے سامنے والا ویسا ہی لگتا ہے، اور میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ کسی انسان کا غریب ہونا اس کا جرم نہیں ہوتا، جو آپ جیسے امیر ان کو پاؤں میں بٹھا کر خدمتیں کروائیں۔ یا تو آپ انہیں اس کام کا معاوضہ دیں، لیکن آپ تو انہیں اپنا غلام سمجھتی ہیں، اس لیے مجھے ایکشن لینا پڑا۔ زلیخا بیگم نے طیش کے عالم میں سے گھورا جو اب ٹیبل پہ پڑی ٹرے میں سے بادام اٹھا کے کھانے لگی تھی۔ تم اپنے عہدے کا سراسر غلط فائدہ اٹھا رہی ہو، سردار کے بنائے نظام کو بگاڑو گی تو تمہارا حشر کر دے گا وہ۔ اسے پھر ڈرایا گیا، پر البیرا ڈرنے والے دن کی پیداوار نہیں تھی۔
اپنے عہدے کی جواب دہ میں ہوں، آپ کو اپنے سر میں درد بڑھانے کی ضرورت نہیں، اٹھائیں اپنا یہ ساز و سامان، اگر جسمانی تھکان برداشت نہیں ہوتی سیلون جا کر سپا ٹریٹمنٹ لیں، حویلی کے اندر کسی ملازم کو اس کام پہ لگایا تو آپ کا فیصلہ بھی میں ہی کروں گی۔ البیلا نے دل جلانے میں کوئی کمی نہیں رکھی اور پھر ہاتھ سے دفاع کر کے بادام چباتے نرمین کی کتاب میں خود بھی مگن ہو گئی، جبکہ نرمین کا دھیان ہی نہیں رہا تھا کتاب میں، نہ اب وہ سر اٹھانے کے قابل تھی، نہ اس کی طرح بیٹھ پا رہی تھی۔ بالآخر ماں کے احساس میں اٹھ گئی، بکھرا سامان اٹھانے سے پہلے ماں کو کمرے تک سہارا دے کر لے جانے لگی کہ جب بھی البیلا کی کھجلی ہوئی۔ نرمین کدھر جا رہی ہو؟ یہاں ہو، تمہیں اپنی طرح بدلحاظ بد زبان بناؤں تاکہ تمہاری اماں کا جو کلیجہ میری صفات دیکھ کر جلتا ہے وہی سب اپنی اولاد میں پا کر ٹھنڈا ہو جائے۔ اس نے گزشتہ حساب برابر کر کے اچھی بلی جاتی ہوئی لڑائی گلے لگانے کی کوشش کی، مگر زلیخا بیگم منہ ہی منہ پتہ نہیں کیا کچھ کہتی چلی گئی۔ البیلا ہنس کر کتاب پڑھنے لگی جو اسے کافی پسند آئی تھی۔ گزرے رات سمارا نے ہسپتال میں ہی گزاری۔ یوں تو اس کی ڈیوٹی صبح سے شام کی ہوتی، لیکن رات بھی اس نے ڈیوٹی دی کیونکہ عسکر کمال یہاں تھا۔ وہ اسے چھوڑ کر واپس اپنی حویلی یا اسپتال کے رہائش والے حصے میں نہیں گئی جہاں وہ رہ رہی تھی۔ عسکر کمال تو خدا جانے کوما میں چلا گیا تھا جو کل سے ہوش میں نہ آیا۔ سمارا ارمان کی دوست جس نے عسکر کمال کا علاج کیا وہ بھی پریشان تھی کہ سب نارمل ہے تو یہ اٹھتا کیوں نہیں۔ خیر رات گزری تو اگلی صبح وہ آنکھوں میں نیند لیے وارڈ میں داخل ہوئی۔ لیب کوٹ میں تھکی تھکی سی 2 دن کی جاگی ہوئی اب ہمت جواب دے رہی تھی۔ اس کو ایک نظر دیکھنے آئی تھی، جیسے ہی بیڈ کے قریب آ کر دیکھا تو اس کی بند آنکھوں میں حرکت پائی۔ وہ الرٹ ہو کر قریب ہوئی کیونکہ وہ ہوش میں آ رہا تھا۔ کچھ ہی سیکنڈ میں وہ آنکھیں کھول کر غائب دماغی سے چھت کو دیکھنے لگا۔ سمارا کی نظریں اس کی ہر حرکت پر ٹکی تھیں۔ میں کہاں ہوں؟ اس کے حلق سے ذرا سی آواز برآمد ہوئی، اگر وہ قریب نہ ہوتی تو شاید سن نہ پاتی۔ تم جنت میں ہے اور ہم تمہارا حور ہے۔ سمارا کے سرد آواز پر عسکر کمال نے ہڑبڑا کر گردن گھمائی، شاید پہلے اس نے دیکھا نہیں تھا کوئی پاس ہے۔ تم کون ہو؟ اب حیران ہونے کی باری سمارا ارمان کی تھی، اس کے سوال پہ وہ چونک گئی۔ ہم سمارا ارمان ہے اور تم عسکر کمال، اس نے اپنے الفاظ پر زور دے کر بتایا اور ساتھ اس کی پہچان بھی بتائی کہ اگلا سوال یہی ہونا ہے۔ میں عسکر کمال، ہاں میں عسکر کمال ہوں اور تم سمارا ارمان ہو، لیکن میں کہاں ہوں؟ اور تم شاید کالج چھوڑ چکی تھی ہے نا؟ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور ذہن پر زور دیتے کہنے لگا، کیا تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ اتنا پرانا بات کیوں دہرا رہا ہے؟ سمارا کو شاید برا لگ گیا۔ پرانی بات؟ کیا یہ 2015 نہیں چل رہا؟ اس نے الجھ کر پوچھا۔ سمارا دہل کر کھڑی ہوئی۔ اوئے پاگل، یہ 2024 ہے، وہ تقریباً چیخ کر بولی۔ نہیں سمی، یہ 15 ہے، ہمارا کالج کا آخری سال، تم یہ سال بیچ میں چھوڑ گئی تھی، عسکر کمال نے یاد دلانے والے انداز میں کہا۔ اس کے مطابق سمارا کی یادوں میں مسئلہ آیا ہے، لیکن اس کے لبوں سے نکلے ایک لفظ پر وہ سن ہو گئی۔ اس نے سمارا ارمان کو اس نام سے پکارا جو کبھی کالج لائف میں اس کا ہوتا تھا،
پھر اس نے خود ہی یہ نام منحوس کہہ کر اپنی ذات سے الگ کر دیا۔ ہم کو لگتا ہے تمہارا سر میں جو چوٹ لگا ہے اس سے تمہارا یادداشت اڑ گیا ہے۔ تم ٹھہرو، ہم تمہارا ڈاکٹر کو بلاتا ہے، وہی بتائے گا تمہارا مسئلہ۔ وہ جلدی سے باہر چلی گئی ڈاکٹر کو لینے کی غرض سے۔ تھوڑی ہی دیر بعد جب ڈاکٹر اس کا چیک اپ کر کے سمارا کو ساتھ لے کر باہر نکلی تو اس نے سمارا کے شک پر مہر لگا دی۔ ڈاکٹر سمارا، آپ کے دوست کو جو چوٹ سر کے پچھلے حصے میں آئی ہے اس سے ان کی یادداشت پر اثر ہوا ہے۔ باقی اس کی نوعیت کا اندازہ کچھ ٹیسٹ کے بعد ہی ہو پائے گا کہ یہ مستقل ہے یا عارضی۔ ڈاکٹر مہرین نے جو بتایا تو وہ کئی لمحے کچھ بول ہی نہ پائی۔ یہ بیٹھے بٹھائے کیا ہو گیا؟ اچھا ٹھیک ہے، تم اس کا ٹیسٹ کرو، ہم اس کا فیملی کا نمبر لیتا ہے سردار سے۔ وہ کہہ کر ایک طرف آئی کہ دلدار کو فون کر کے عسکر کمال کے گھر والوں کا نمبر لے کر انہیں یہاں بلائے تاکہ اپنی مصیبت وہی سنبھالیں۔ پر بھلا ہو دلدار خانزادہ کا جس کا نمبر بند ملا۔ وہ موبائل کوٹ کی جیب میں رکھ کر واپس وارڈ میں آئی جہاں اب اسے ٹیسٹ کے لیے لے جا رہے تھے۔ عسکر کمال، یہ تمہارا کچھ ٹیسٹ کرنے والا ہے تاکہ جو مسئلہ ہے وہ سمجھ آئے۔ تم گھبرانا مت، ہم اسی اسپتال کے رہائش میں جا رہا ہے۔ جب تک تم واپس آئے گا ہم بھی فریش ہو کے پہنچ جائے گا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی نرمی سے کہہ گئی۔ مشکل تھا پر صورتحال یہی چاہتی تھی۔ ٹھیک ہے سمی، میں انتظار کروں گا، اور تم مجھے مالی کہہ سکتی ہو، میں برا نہیں مناؤں گا۔ وہ مسکرا کر کہتا نرس کے ساتھ چل دیا۔ سمارا ارمان نے بے یقینی سے اس کی پشت کو اوجھل ہونے تک دیکھا۔ اس کے بعد کیفیت ایسی ہونے لگی کہ دم یہاں گھٹنا شروع ہو گیا۔ سہنے کی حد ختم ہونے لگی تو دوڑ کر اپنی رہائش میں آ گئی۔ ایک مناسب سا گرے دیواروں والا کمرہ تھا۔ واش روم اور چھوٹا سا کچن بھی ساتھ ہی تھا۔ وہ زیادہ تر حویلی کی بجائے یہیں رہنے کو ترجیح دیتی تھی۔ کمرے میں آ کر اس نے جلدی سے شاور لیا۔ اعصاب کو کافی راحت پہنچی۔ کالے سندھی لباس میں گیلے بالوں کو تولیے میں باندھے باہر آئی۔ چائے کا کپ بنایا، ساتھ سینڈوچ لے کر کھڑکی کے پاس آ بیٹھی۔ ابھی پہلی بائٹ لی تھی کہ پھر عسکر کمال کے بولے آخری جملے پر دھیان چلا گیا۔ تم ہمارا مالی نہیں ہے، تم عسکر کمال ہے جس کو سمارا ارمان سے بڑا بد کردار کوئی نہیں لگتا۔ خود سے کہتے ہوئے آنکھوں میں نمی سمٹ آئی۔ تھوڑی کے تین تل بھی اداسی میں ڈھلے۔ نوالا حلق میں اٹکا تو گرم چائے کا گھونٹ بھر لیا۔ تم ٹھیک ہے، یہ سچ میں یادداشت گوا بیٹھا ہو۔ ہم دونوں صورت ہی کوئی امید نہیں لگائے گا۔ تم نے ہمارا دل توڑا تھا، اور ٹوٹا دل کبھی نہیں جڑتا عسکر کمال۔ آنکھوں کی نمی کو اس نے زور سے رگڑ ڈالا۔ ایک طویل عرصہ رونے کے بعد اس نے سیکھا تھا بے قدروں کے لیے رویا نہیں کرتے۔ وہ آج ایک مضبوط لڑکی تھی۔ اکیلی سہی پر اپنی تنہائی سے پیار تھا۔ وہ اسی کے ساتھ جینے کا مزہ لیتی تھی۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ یوکے سے آنے والی فلائٹ لینڈ ہوئے آدھا گھنٹہ ہو چکا تھا۔ سارے مسافر اب وقفے وقفے سے باہر نکلنے لگے تھے، لیکن وہ انسان ابھی تک دور دور دکھائی نہ پڑا۔ اسے لینے والے اس کے نام کا بورڈ پکڑے کھڑے تھے، پر وہ پتہ نہیں اندر کون سی مثال میں پھنسا ہوا تھا۔ آخر جب ایک گھنٹہ گزرا تو سیاہ رنگ کی گاڑی سے دلدار خانزادہ نے پاؤں باہر رکھے۔
बोर्ड पकड़े आदमी को वापस बुलाकर खुद आगे बढ़ा। उसके जराये काफी मजबूत थे कि उसे अंदर जाने दिया गया। उसके कहने पर छानबीन की गई मगर खातिर खा मालूमात हाथ न आई। इंतजामिया के मुताबिक दिलदार खानजादा का मतलूबा शख्स इस फ्लाइट में आया, पर यहाँ आने के बाद कहाँ गया पता नहीं। हत्ता कि उसका सूटकेस भी वहीं था, बस वो खुद गायब था। दिलदार ने आखिरी हल एक बार कैमरे चेक करने का कहा, लेकिन इसमें वक्त लगेगा, तो वो उन्हें काम पे लगाकर सिक्योरिटी के हमरा रनवे पे निकल आया। जिस जहाज में वो आया था अभी यहीं खड़ा था। सिक्योरिटी वाले अंदर जाके बाहर आए और जो उसे बताया तो उसका खून खौल गया। तभी सीढ़ी तेजी से जहाज की सीढ़ियां अबूर करता अंदर आ गया और बताई गई सीट नंबर पर पहुंचकर क्या देखता है, वो दुनिया जहां से बेगाना होकर टल्ली हुआ पड़ा था। एक मैगजीन मुंह पे रखी हुई थी, साथ ही जहाज का अमला परेशान चेहरा लिए मौजूद था। दिलदार ने अमले को भेजकर बजाय उसे उठाने के ये किया कि खुद भी साथ बैठ गया, बिल्कुल साथ वाली जगह संभाली थी। अब उसने फुर्सत से देखना था कि मजीद कितनी देर गाफिल रहना चाहता है। 10 मिनट, 15 मिनट, और फिर वही हुआ जिसका इंतजार था। साथ बैठे दिलदार खानजादा ने देखा वो धीरे से अपनी आंखों पर से मैगजीन हटा के उसको देख रहा है। आप जहाज के अंदर ही आ गए, मैं बाहर ही आने वाला था। वो खुसियाने बिल्ली की तरह हो गया, लेकिन दिलदार के तासुरात में जरा फर्क ना आया। वो हनूज संजीदगी से देख रहा था। कसम से सोया नहीं था वो। असल में हुआ ये कि बाहर निकलो अभी कभी, वरना इसी जहाज के ऊपर बिठा के तुम्हें वापस लंदन भेज दूंगा। वो सख्ती से कहकर उठा और निकल गया। उसने भी पीछे दौड़ लगाई, इससे पहले जुर्माने वाले पकड़े। फिर वो जल्द अज जल्द कार्रवाई पूरी करके दिलदार खानजादा की गाड़ी को तलाश करके उस तक पहुंचा। अपना सूटकेस गार्ड की तरफ बढ़ाया, लेकिन वो दिलदार खानजादा का मना किया गया था कि इसका काम नहीं करना। उफ यारा, ये बंदा आते ही शुरू हो गया। ये नहीं कि जल्दी काम निपटाने पर शाबाशी देकर पीठ थपथपाए, उल्टा सजा दे रहा है। कोई ना बच्चों, वक्त मेरा भी आएगा। वो बड़बड़ाते हुए सूट के डिग्गी में बढ़ रहा था, जब भी तेज हॉर्न मार के उसने डरा दिया। यार आहिस्ता बजाओ। वो वहीं से बोलकर भागकर फ्रंट सीट पर आकर बैठ गया। ड्राइविंग सीट पर जलदार खानजादा था। उसके बैठते ही उसे गाड़ी आगे बढ़ाई। सॉरी आपको तंग किया। दरअसल ये जो फ्लाइट का पायलट था ना, इसने मेरे साथ बदतमीजी की थी, तो मैंने भी बता दिया कि मैं जुल्कैफ खानजादा हूँ। तब भी वहां बैठा रहा कि उसका जहाज रनवे पर ज्यादा देर रुके तो किराया ज्यादा बने, फिर ये अपने पिछलों से जूते खाए। काफी देर गुजर जाने के बाद उसने खामोशी को तोड़कर अपना कारनामा बयान किया। तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि इस हरकत की वजह से जो जुर्माना पड़ा है वो मैं देकर आया हूँ। दिलदार ने ड्राइविंग करते हुए बिना उसे देखे बताया। क्या? लेकिन क्यों? आपने क्यों दिया? एक बार मेरी सुन लेते यारा। वो शख्स निहायत बदतमीज था। मैंने जो किया वो डिजर्व करता था। जुल्कैफ खानजादा का मूड अच्छा खासा खराब हो गया ये जानकर। और तुम तो जैसे बहुत तमीजदार हो। अगर वो ये जानते कि तुमने पायलट से बदले के लिए ये हरकत की है तो डबल जुर्माना पड़ता, या हो सकता है जेल करवा देते। और तुम्हें अच्छे से पता है मैं अपनी पाई पाई कितना सोच समझ कर खर्च करता हूँ। दिलदार की बात पर उसने खुशगवार मूड के संग उसे देखा। ओ, यानी आपने जो अभी मुझ पर नोट खर्चे वो असली नहीं थे? उसने शरारत की। 100% असली चेक काट के आया हूँ। तुम मुझे ये रकम वापस लाजमी करोगे। जानते हो ना फजूल खर्ची नहीं करता मैं।
दिलदार ने उसकी खुश फहमी का गला पल में घोंट दिया। वो मुंह बना गया। आपका मतलब है फजूल लोगों पर खर्च खर्च नहीं करता, क्योंकि जहां तक मैं जानता हूँ आपने मेरे ही हाथों लंदन के सबसे महंगे ज्वेलर से दुनिया का सबसे कीमती डायमंड खरीद कर लॉकेट बनवाया है। हीरा भी मामूली नहीं, खास कोहिनूर है। कीमत 2 मिलियन पाउंड्स है। क्या ये फजूल खर्ची नहीं? जुल्फकार खानजादे ने आखिर में जल कर पूछा। नहीं। दिलदार का जवाब उससे मजीद जला गया, बल्कि जलकर कोयला कर गया। वैसे क्या जानने की गुस्ताखी कर सकता हूँ, किसके लिए इतना खर्च किया आपने? उसने मजीद टटोला, जबकि इल्म था जवाब क्या मिल सकता है। तुम्हारी भाभी माँ के लिए लिया है, मुंह दिखाई नहीं दी मैंने अभी तक उन्हें। ये बताते हुए उसके चेहरे पर 440 वॉल्ट की चमक आ गई थी। जबकि जुल्कैफ खानजादा लफज भाभी माँ पर कलस गया। उसने तो सोचा वो कहेगा अपनी बीवी के लिए लिया है, लेकिन नहीं। दिलदार खानजादा सीधा जवाब दे हो ही नहीं सकता, और जुल्कैफ खानजादा अपने दुश्मन अव्वल को भाभी माँ मान ले, ये भी मुमकिन नहीं। तो ये थी आज की एपिसोड। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी। अ, इसके लिए अच्छा सा रिव्यू दें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और अगर एपिसोड के अंदर कोई गलती हुई है, वर्ड्स के अंदर मुझसे कोई प्रोनाउंस में मिस्टेक हुई है, तो उस पर दरगुजर करें, क्योंकि मैंने अभी अभी नाश्ता किया है, तो मैंने ना चाय पी है, तो मेरी ना ज़ुबान के ऊपर इस वक्त खुश्की काफ़ी हुई है, तो सजा से लफ्ज़ मैं ना कैरी नहीं कर पा रही। तो हो सकता है मैंने आगे पीछे लफ्ज़ को उठा दिया हो, तो उसके लिए माजरत है। आप लोग साथ साथ जो वर्ड की मेरे में समझ नहीं आती, वो साथ आप ऊपर देख लेकर स्क्रीन के ऊपर लिखा होता है। बकाया एपिसोड आप लोग को कैसी लगी है वो रिव्यू में बताइएगा, और जो मैंने कहा है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड पे, और तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, खुश रहें, दुआओं में याद रखें। जज़ाकल्लाह।